ناظرین آداب، عوام اردو نیوز بلٹن میں آپ تمام کا استقبال ہے۔ قوم و ملت کے نونہالوں کو تعلیمی میدان میں آگے بڑھانے مجلس سنجیدہ سالر ملت مارل پیپرز کی دسویں جماعت کے طلباء و طالبات میں مختصم رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری و ضلع صدر مجلس اتحاد المسلمین و نائب صدر نشین بلدیہ بھینسا محمد جابر احمد کا خطاب۔ بھینسا شہر کے ریمبو ہائی اسکول میں سالار ملت ماڈل پیپرز کی مفت تقسیم عمل میں آئی۔ اس موقع پر معتمد عمومی مجلس و رکن اسمبلی یاقوت پورا نے طلباء و طالبات سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ فخر ملت سالار ملت نے قوم و ملت کے غریب مستحق طلباء کو تعلیمی میدان میں پروان چڑھانے کے لیے مختلف اقدامات کا آغاز کیا۔ بعد ازاں محمد جابر احمد ضلع صدر نے خطاب میں کہا کہ گزشتہ 60 برسوں سے طلباء و طالبات کو عصری اور فنی تعلیم کے حصول کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم پر بھی خصوصی توجہ دیتے ہوئے قوم و ملت کے نو نہالوں کو تعلیمی میدان میں آگے بڑھانے کے لیے مجلس اتحاد المسلمین بیرسٹر اسد الدین اویسی رکن پارلیمنٹ وہ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے تعلیمی امداد کی تقسیم کو اضلاع تک وسعت دی ہے۔ مجلس تعلیمی اور طبی میدان میں نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اس موقع پر ادریس بیگ معاون کونسلر محمد امتیاز الحق ایڈوکیٹ محمد عامر کاپشن ممبرس مجلسی کونسلرس وہ مجلسی سینئر نوجوان قائدین موجود توسیع کرتے ہوئے سالار محترم نے یہ کہا کہ حیدرآباد کے بعد اضلاع میں بھی ہمارے بچیاں بچے پڑھتے ہیں گورنمنٹ اسکول کالج میں، ان کو بھی یہ امداد مجلس کالج سے دینا بول کے یہ 1200 تقسیم بکس عمل میں آئے اور اس نتیجہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ جیسا کہ ہر سال ہمارے فیض اللہ صاحب کی طرف سے جو بھی ٹاپر لڑکے اور لڑکیاں آتے ہیں ان کو اپنی طرف سے انعام دیا جاتا ہے، یہ انعام جو ہے نا یہی بک تقسیم کرنے کا نتیجہ ہے۔ تو ہمارے لڑکیاں اور لڑکے یہ بک پڑھ کر بڑا اچھا ایگزام میں نمبر حاصل کر رہے ہیں۔ میری آپ لوگوں سے درخواست ہے لڑکوں سے زیادہ لڑکیاں اس بک کو زیادہ سے زیادہ پڑھ رہے ہیں، اس کا نتیجہ بھی آپ لوگ سامنے آ رہا ہے۔ اور آپ لوگ سے ریکویسٹ ہے کیونکہ آج ہمارے ایم ایل اے صاحب بھاشا قادری صاحب جو ہمارے بیچ میں ہیں، انہوں کل ہمارے نظام آباد آج وہ بودھن کر کے یہاں پر ہاتھ میں آئے، پھر یہاں سے ہمارے نرمل عادل آباد کرتے ہوئے حیدرآباد جانا ہے ان کو، اس لیے پروگرام کو سب سے 2005 سے تعلیم امداد کا حل ہوا اور 2008 میں سالار ملت کا وصال ہوا۔ اس کے بعد مدھیہ ڈویژن کا اثر الدین اویسی صاحب نے اس سلسلے کو جاری رکھا۔ بس اتنا عرض کروں گا کہ آپ تعلیمی میدان میں ہمارے لوگوں کو بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے اور تعلیم کے بغیر ہمارے بچوں کا مستقبل روشن نہیں ہو سکتا۔ تعلیم بے حد ضروری ہے۔ علم اور ہنر دو چیزیں ایسی ہیں جو انسان کو ایک مرتبہ حاصل ہو جاتی ہے تو مرے دم تک اس سے جدا نہیں ہو سکتی۔ نہ کوئی چور اس کو چھپا سکتا ہے، نہ کوئی ڈاکو اس پر ڈاکہ ڈال سکتا ہے۔ علم حاصل کرنے کے بعد اس علم کو دوسروں تک بھی پہنچانے کا حکم ہے، اس کا بھی اللہ نے ثواب مقرر کیا ہے۔ جو فن حاصل کرتے ہیں، ہنر حاصل کرتے ہیں، اس کے لیے بھی تربیت دینے کی تاکید کی گئی ہے۔ سیون مشین خواتین کے لیے مشین پہ کپڑے سیتے ہیں اور کئی ایسے ہنر ہیں خواتین کے، اس کی طرح سے مرد حضرات کے لیے میکانیکل کے کئی شعبے ہیں، موٹر سائیکل میکانک، کار کے میکانک، الیکٹرانک کے انجینئر۔ تو یہ علم اور ہنر دو ایسی چیزیں ہیں جو ایک بار حاصل ہوتی ہے تو اس سے مرے دم تک ان کے ساتھ رہتا ہے، اس سے اس کو کوئی جدا نہیں کر سکتا اور یہی روزگار کا ذریعہ بھی بنتا ہے۔ اس لیے
क्या हमारे लोगों में तारीख शोर में बेपना इजाफा हुआ बड़ी से तहत मुस्लिम की वजह से चार चरण जब बड़ी सुरक्षा में अदालत के फैसले पर बड़ी से तहत मुस्लिम ने हासिल किया। कुबीर मंडल के कुप्टी देहात के ग्राम पंचायत में नेटवर्क की रसाई ना होने पर ग्राम पंचायत अहदेदारान आसरा पेंशन की तकसीम अमल में लाई। आज कुप्टी देहात में नेटवर्क की रसाई ना होने पर आसरा पेंशन वज़ाइफ की तकसीम की वजह से पेंशनर्स खासकर ज़ईफ मर्द व ख्वातीन को तकालीफ का सामना करना पड़ रहा था। इसी तकालीफ को मद्देनज़र रखते हुए ग्राम पंचायत वज़ीरान गाँव से बाहर जहां नेटवर्क की रसाई हो पा रही है सुबह से शाम तक तपती धूप में छतरी के सहारे वज़ाइफ की तकसीम अमल में आई। इसे देखकर ऐसा महसूस हो रहा था कि काश हर कोई अहदेदार अपनी ज़िम्मेदारी को महसूस करते हुए इस तरह की खिदमत अंजाम दे तो लोगों के मसाइल हल हो सकते हैं और हमारा भारत महान हो जाएगा। इस पर अहदेदारान को गौर करने की ज़रूरत है और इस वज़ाइफ तकसीम करने वाले अहदेदार को अवाम नेटवर्क उर्दू न्यूज़ बुलेटिन व तेलुगु न्यूज़ बुलेटिन की तरफ से सलाम। मधुर मंडल के यलवी प्रसाद आँखों के दवाखाने के रूबरू तेलंगाना वेलफेयर रेसिडेंशियल स्कूल के अहाते में अंडे की सप्लाई के लिए आ रही ऑटो ट्राली उलट जाने से उसमें मौजूद 12 साल लड़का मुसैब मोहुद्दीन तन्नाफ इकबाल मोहुद्दीन मधोल के नासा गली मुतवाजिन का दरख्त के टकरा जाने से जाए हादसे पर मौत वाक़ हो गई। अवाम उर्दू न्यूज़ बुलेटिन यहीं ख़त्म होता है। कल फिर मिलेंगे इसी वक्त। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अशफाक अहमद को।